मंडी से जानवर खरीदते वक्त लोग व्यापारियों के हाथों धोखा किस तरह खाते हैं और इस धोखे से किस तरह बचना है, आज की वीडियो में इस टॉपिक पर बात करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाजिर हूं। कुर्बानी के लिए जानवर खरीदने हों या वैसे ही मंडी से जानवर खरीदने हों, लोग अक्सर ख़ास तौर पे नए लोग व्यापारियों के हाथों धोखा खाते हैं। किन किन बुनियाद पे व्यापारियों के हाथों धोखा अक्सर खाया जाता है और उससे बचना किस तरह है, आज की वीडियो में इस टॉपिक पे बात करूँगा। सबसे पहले दांतों के हवाले से अक्सर धोखा होता है कि 2 दांत है जानवर, 4 दांत है, खीर है, 6 दांत है, कितने दांत है, क्योंकि इन दांतों के हवाले से उम्र का तयन होता है और फिर उस हवाले से कीमत ऊपर नीचे होती है। अब क्या करते हैं लोग, दांतों को एल्फी की मदद से जोड़ा जाता है। फॉर एग्जांपल ज़बरदस्ती जानवर को दोंदा किया जाता है या फिर चोगा किया जाता है या फिर खीरे को किसी तरह 6 दांत 8 दांत या फिर ऐसा जानवर जिसके दांत टूटे हुए थे वो नकली लगा के एल्फी की मदद से उस जानवर को सेल किया जाता है। इसलिए जब भी आप जानवर मंडी से ख़रीदने के लिए जाएं तो आप अगर उसके दांत सिर्फ फार्मर से जो जानवर को लेके आया उससे ना पूछें, आप खुद दांतों को चेक भी करें और दांतों को हाथ की मदद से अच्छी तरह से हिला के भी चेक करें कि कहीं वो एल्फी, गम या ग्लू की मदद से तो नहीं चिपके हुए। दूसरे नंबर पे यही काम किया जाता है सींगों के साथ। चूँकि कुर्बानी के मसले मसाइल होते हैं कि जानवर को किसी किस्म की इंजरी, किसी किस्म का कोई चोट नहीं लगी होनी चाहिए, कोई उज़्व काटा हुआ नहीं होना चाहिए। तो इसकी वजह से जिस जानवर अक्सर क्या करते हैं, लड़ाई की वजह से एक दूसरे के साथ जब लड़ते हैं तो सींग टूट जाते हैं, या किसी बाड़ के साथ, किसी जाली के साथ कोई सींग अटक जाए तो तब टूट जाते हैं। फिर लोग क्या करते हैं, वही सींग उठा के या किसी और जिस जानवर को हलाल किया जाए उसको सींग काट के तो वो एल्फी की मदद से चिपका देते हैं। फिर साथ बाल भी अटैच कर देते हैं, या कुदरती बालों की ग्रोथ आ जाए तो पता नहीं चलता। इसलिए जब भी आप जानवर खरीदने जाएं तो सींग को भी पकड़ के अच्छी तरह हाथ से ज़ोर से हिला के देखें कि कहीं वो एल्फी की मदद से तो नहीं जुड़ा हुआ। तीसरे नंबर पे यही काम किया जाता है, फीमेल जानवर को, बकरी को बकरा बना के दिखाया जाता है या कट्टी बच्ची को कट्टा बच्चा बना के दिखाया जाता है। जो टेस्टीज कपूरे वगैरह हैं वो भी नकली जानवर के पे लगाए जाते हैं। तो इससे भी अक्सर नए लोग धोखा खा जाते हैं व्यापारियों के हाथों, क्योंकि आप जानते हैं कि जब बकरा मंडी लगती है ईद के करीब, तब जो है मेल जानवर का रेट अक्सर फीमेल से ज़्यादा ही होता है। तो इस वजह से लोग फिर फीमेल को मेल दिखा के बेचते हैं। तो इस लिहाज से भी आपने ख्याल करना है, जब भी आपने जानवर ख़रीदना है मंडी से तो इस चीज़ को, इस नुक्ता नज़र को भी आपने गौर से देखना है। अच्छा, अब और क्या होता है कि आप मंडी पे लेने गए जानवर, एक बंदा जानवर पकड़ के खड़ा हुआ है, आप उसके पास जाते हैं, सलाम दुआ करते हैं, रेट शेट पूछते हैं, उसी के साथ ही बारी बारी 1-1, 2-2, 3-3 करके ना और बंदे भी आके खड़े हो जाते हैं। वो फिर जब बेचने वाला रेट बताता है तो उसी के साथ वो अपना रेट मान जाते हैं, उतने पे ज़्यादा रेट बताए हुए पे मान जाते हैं, ताकि जो नया आया बंदा होता है उसको फंसा रहे होते हैं। अच्छा, वो सारे जो लोग इकट्ठे हुए हैं वो एक ही घर से, एक ही फैमिली से इकट्ठे आए हुए हैं, लेकिन वो सारे व्यापारी हैं। उस बंदे नए को वो देख रहे हैं, जांच रहे हैं, और जो रेट ज़्यादा बताया गया है या किसी किस्म का जो मैंने ऊपर बताया दांतों के हवाले से, सींगों के हवाले से, टेस्टीज़ के हवाले से धोखाधड़ी में वो लोग साथ उसको बूस्ट अप कर रहे हैं, वो साथ उसको सपोर्ट कर रहे हैं। तो वो नए आने वाला बंदा भी इस तरह से धोखा खा जाता है। जब भी आपके साथ इस तरह का मामला हो कि आप एक बंदे के साथ खड़े हैं और फौरी वहाँ पे एक हजूम लग गया है 5, 6, 7 बंदों का और वो डीलिंग साथ साथ कर रहे हैं, वो वहाँ आपने, अगर आपको सही सलामत भी जानवर मिलता है तो वहाँ आपने वो वाला जानवर नहीं खरीदना। वो आपकी सोच समझ के मुताबिक सही है, लेकिन कोई ना कोई उसमें फ्रॉड ज़रूर हो रहा होगा। अच्छा, ये तो हो गया धोखाधड़ी के हवाले से। अब मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि हमने कहीं हम मंडी से सही सलामत जानवर खरीदने गए हैं, लोग ये दावा करते हैं जी जानवर खरीद के आए हैं, बिल्कुल सही सलामत था, हट्टा कट्टा घर लेके आए, खाना पीना छोड़ गया, घर लेके आए, हाजमे का मसला बन गया। तो इसका क्या हालत है? तो मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हमने क्या चीज़ें देखनी है जानवर को खरीदते वक्त? सबसे पहले क्या होता है कि जब लोग जानवर तैयार करके लाते हैं मंडी के लिए बेचने के लिए, तो उसके आटे वाला पानी, गंदम के आटे वाला, जौ के आटे वाला, ठीक है, गंदम बहुत ज़्यादा साबुत खिला दी जाती है और पानी बहुत ज़्यादा पिला दिया जाता है ज़बरदस्ती,
کھال کھلا دی جاتی ہے تو اس ونڈا کھلا دیا جاتا ہے. اس طرح کی چیزیں بہت ساری کی جاتی ہیں تاکہ جو جانور کا پیٹ ہے وہ بہت زیادہ بھرا ہوا محسوس ہو. لوگ اس جانور کو اچھا سمجھتے ہیں جس کی وکھیاں جو ہیں وہ فل بھری ہوئی ہوں, باہر نکلی ہوئی ہوں. لیکن آپ نے یہ خیال کرنا ہے کہ جب آپ نے جانور خریدنا ہے اس کو دوسری رخ سامنے کی طرف منہ کروا کے پیچھے سے آپ نے پیٹ کے دونوں حصوں کو دیکھنا ہے. اگر پیٹ دونوں طرف سے حد سے زیادہ باہر نکلا ہوا ہے تو وہ جانور آپ نے وکھیاں بھری ہونے کی وجہ سے اس خوش فہمی نے نہیں خریدنا کہ یہ تو جانور بہت زیادہ کھاتا ہے اور بہت زیادہ موٹا ہے. اس جانور کو آپ نے ہاتھ کی مدد سے صحیح طرح ڈھول کی طرح بجا کے دیکھنا ہے. اس کے اندر سے پانی کے چھلکنے کی آپ کو آواز محسوس ہوگی. وہ جانور آپ نے نہیں خریدنا. وہ جانور جب بھی آپ کے گھر جائے گا وہ ضرور 90% ہے کہ وہ جانور بیمار ہوگا, انڈائجیشن, بد ہضمی کا شکار ہوگا. اچھا, یہ ہو گیا اپھارے کے حوالے سے کہ اس جانور کو اپھارا, بد ہضمی چیزیں ہوں گی اس طرح. اسی کے ساتھ آپ نے جانور کو کیا کرنا ہے, چلا کے ضرور دیکھنا ہے. صحت مند جانور آپ کو پتہ چلے گا کہ صحیح طریقے سے چال چلن ہے اس کی. اگر کسی نہ کسی لنگڑا پن کا شکار ہے, ٹوٹی ہوئی ہڈی کا شکار ہے, چکنا چوکلا اکثر اترا ہوا ہوتا ہے, وہ کھڑا ہوا جانور آپ صحیح طریقے سے خرید لیتے ہیں. وپاری پھر اپنے پیسے لینے کے بعد آگے پیچھے ہو جاتے ہیں. جب آپ اسے پھر اپنے سواری پہ چڑھانے لگتے ہیں تب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ جانور لنگڑا ہے یا کسی بیماری کا شکار ہے. خالی جانور ہے یا گبن جانور ہے, آپ کو کیا بتایا جا رہا ہے؟ آپ کو خالی بتا کے پریگننٹ جانور عید کے قریب بیچا جا رہا ہے یا پھر ویسے آپ کو پریگننٹ بتا کے خالی جانور بیچا جا رہا ہے؟ تو اس میں آپ کو ڈاکٹر کی ہیلپ لینی پڑے گی. وہ آپ ضرور لیں. 1000 2000 3000 جتنا ڈاکٹر کو دینا پڑتا ہے وہ آپ خرچہ بھر لیں, لیکن آپ چیک کروا لیں کہ جو آپ کو بتایا جا رہا ہے کیا واقعی ہی اتنی پریگننسی ہے بھی صحیح, یا آپ کو عید کے قریب اگر خالی بتایا جا رہا ہے تو کہیں وہ پریگننٹ تو نہیں ہے. وہ پھر جانور ذبح کرنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ جانور تو پریگننٹ تھا. تو یہ چیز بھی آپ اسی وقت کنفرم کر لیں. پھر آپ دیکھیں کہ جانور بیمار ہے یا صحت مند ہے. اب یہ چیزیں عام شخص کو کیسے پتہ چلیں گی؟ صحت مند جانور کی کیا نشانی ہوگی؟ آپ آنکھیں چیک کریں, آنکھوں میں چمک ہوگی. اگر آنکھوں میں بہت ساری ڈلنس ہے, گدے ہیں, آنکھوں میں کوئی آپ کو روشنی اتنی محسوس نہیں ہو رہی تو وہ جانور آپ نے نہیں خریدنا, کسی نہ کسی بیماری کا شکار ہو سکتا ہے. اچھا, جانور اگر صحیح سلامت ہے, کسی بیماری کا شکار نہیں ہے تو وہ جگالی کرے گا. آپ اسے دیکھیں, جگالی اگر وہ تھوڑی دیر بعد جگالی کرتا ہے تو آپ اس جانور کو خرید سکتے ہیں. اچھا, اسی کے ساتھ آپ جانور کی ریسپائریشن دیکھیں, سانس لینے کا طریقہ دیکھیں کہ جانور کہیں بہت زیادہ سانس تو نہیں لے رہا, کیا اس کی ناک سے بہت زیادہ پانی تو نہیں گر رہا, جانور کھڑا ہوا بہت زیادہ رالیں تو نہیں ٹپکا رہا, بہت تیزی سے سانس تو نہیں لے رہا. تھوڑا سا چلا کے دیکھیں کہ کہیں تھوڑا سا چلانے کے بعد بہت زیادہ سانس تو نہیں لیتا. اکثر جانور کرونک نمونیا کا شکار ہوتے ہیں, آہستہ آہستہ وزن کم کر رہے ہوتے ہیں, تھوڑا سا چلائیں تو انہیں بہت زیادہ سانس چڑھ جاتی ہے. تو یہ چیزیں آپ نے چیک کرنی ہیں. آنکھیں چیک کرنی ہیں, جگالی چیک کرنی ہے, سانس چیک کرنا ہے, ناک سے پانی, منہ سے پانی, اس طرح کی چیزیں جگالی خاص طور پہ چیک کرنی ہے. جانور کو چلا کے چیک کرنا ہے. تو یہ آپ کو انڈیکیٹ کریں گی کہ جانور صحیح سلامت ہے یا پھر کسی بیماری کا شکار ہے. رش کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ رش میں کھڑے ہوئے جانور اپنے نہیں خریدنا. وہ سارے لوگ ایک گروپ کا, ایک فیملی کا حصہ ہیں, وہ وپاری ہیں, وہ آپ کو کسی نہ کسی طریقے سے ضرور دھوکہ دیں گے. لمبی گردن والا جانور, گردن پہ بہت زیادہ اچھا گوشت ہے, وہ جانور صحت مند ہے, آپ لیں. ایسا جانور جس کا جو کولا ہے, پیچھے سے کھڑے ہو کے دیکھیں بہت زیادہ ہڈیاں تو نہیں نکلی ہوئیں, اگر صحیح گوشت, چمڑا ہے, چمک ہے تو وہ جانور آپ خریدیں. باقی سارا حصہ چیک کر لیں. اگر آپ اپنی فارمنگ کے لیے جانور خرید رہے ہیں, فیمیل جانور خرید رہے ہیں, تو جانور کا حیوانہ بھی ضرور چیک کریں, کہیں میسٹائٹس, ساڑو کا شکار تو نہیں ہے. لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب ساڑو کا علاج نہیں ہو رہا ہوتا تو پھر منڈی کا رخ کرتے ہیں. چاروں تھن جو ہیں ان میں دودھ دوہ کے چیک کریں کہ کہیں کوئی پھٹکیاں وغیرہ, بالکل صاف شفاف پیلے رنگ کا پانی تو نہیں آ رہا, حیوانہ سخت تو نہیں ہے, کوئی ایک تھن سخت تو نہیں ہے, کسی تھن میں ناڑ تو نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں ساڑو کے حوالے سے آپ نے خاص طور پہ چیک کرنی ہے. اگر آپ نے کوئی گائے, بھینس یا بکری آپ گھر میں رکھنے کے لیے لے رہے ہیں تو آپ نے یہ چیزیں جانور کے اندر ضرور چیک کرنی ہے. امید کرتا ہوں کہ منڈی سے جانور کو, صحیح جانور کو خریدنے کے حوالے سے, دھوکہ دہی سے بچنے کے حوالے سے آپ کو ساری باتیں کلیئر ہو گئی ہوں گی. جانوروں کے حوالے سے آپ کا کسی قسم کا سوال ہو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. بہت شکریہ.